السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ذکر رسول کر نہیں سکتے زبان سے، ذکر رسول کر نہیں سکتے زبان سے، ذکر رسول کر نہیں سکتے زبان سے، توفیق جب تلک نہ ملے آسمان سے، توفیق جب تلک نہ ملے آسمان سے، امت کو میرے حشر میں شرمندگی نہ ہو، شرمندگی نہ ہو، امت کو میرے حشر میں شرمندگی نہ ہو، مہمان وعدہ لے کے چلا میزبان سے، مہمان وعدہ لے کے چلا میزبان سے، ذکر رسول کر نہیں سکتے زبان سے، صدیق ہو فاروق ہو عثمان ہو علی، عثمان ہو علی، صدیق ہو فاروق ہو عثمان ہو علی، ہے چار یار چار مگر ایک جان سے، ہے چار یار چار مگر ایک جان سے، ذکر رسول کر نہیں سکتے زبان سے، پھیلی ہوئی ہے عرش سے تا فرش روشنی، تا فرش روشنی، پھیلی ہوئی ہے عرش سے تا فرش روشنی، وہ دیکھو آ رہا ہے کوئی اتنی شان سے، وہ دیکھو آ رہا ہے کوئی اتنی شان سے، ذکر رسول کر نہیں سکتے زبان سے، ماجد یہ سب حضور کا فیضان ہی تو ہے، فیضان ہی تو ہے، ماجد یہ سب حضور کا فیضان ہی تو ہے، رہتا ہوں مشکلات میں بھی آن بان سے، رہتا ہوں مشکلات میں بھی آن بان سے، ذکر رسول کر نہیں سکتے زبان سے، توفیق جب تلک نہ ملے آسمان سے، ذکر رسول کر نہیں سکتے زبان سے، توفیق جب تلک نہ ملے آسمان سے. Please subscribe to my channel, hit the bell icon, like the video, share friends, your families.